अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। क्या आप भी रोज़ी रोटी के लिए परेशान रहते हैं? क्या आपके घर में भी गुर्बत ने डेरा डाल लिया है? क्या आप भी गरीबी से तंग आ गए हैं? आप भी चाहते हैं कि कुछ न कुछ हमारे पास भी ऐसा होना चाहिए कि हमारे पास रहने के लिए अच्छा मकान हो, चलने के लिए अच्छी गाड़ी हो, अच्छी फैसिलिटी में हम अपनी ज़िंदगी को गुजारें। अगर आप भी ये चाहते हैं तो ये छोटा सा वीडियो आप ज़रूर देखें। आने वाले 6 रजब से पहले पहले आप इस वीडियो को देख लें तो इंशाअल्लाह ताला आप भी इससे छुटकारा पा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों साथियों, आपने अच्छा सुना है, सही सुना है। मैं नूरानी वज़ाइफ की तरफ से आपके लिए बहुत अहम पैगाम लेकर के आज हाज़िर हुआ हूँ, क्योंकि आप जानते हैं ये रजबुल मुरज्जब का बड़ी बरकतों वाला, सआदतों वाला महीना है, जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने अपना महीना करार दिया। वैसे तो हर महीना उसका है, मगर कहते हैं ना कि सब बेटे माई के हुआ करते हैं, सब बेटे बाप के हुआ करते हैं, मगर उनमें कुछ ऐसे भी होते हैं, चाहे एक हो या दो हो या सबसे छोटा हो, जिनसे कि वालिदैन को बेइंतहा मोहब्बत हुआ करती है। होते सब उसी के हैं, मगर कुछ से माँ की ममता ज़्यादा हुआ करती है। इसीलिए महीने सारे उसके हैं, मगर रजब का महीना बहुत ख़ास महीना है। और इस महीने की 6 तारीख हमारे लिए बहुत ज़्यादा ख़ास है, क्योंकि इस महीने की 6 तारीख में उर्स हुआ करता है अल्लाह तबारक व तआला के महबूब, हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के महबूब और चहीते लाल सरकार गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैहि का, जिनको हम और आप अपनी ज़बान में छठी शरीफ भी कहा करते हैं। तो मैं आज जो आपको अमल बताने वाला हूँ, ये छठी शरीफ का अमल बताने वाला हूँ। 6 तारीख का अमल जो कि आपको करना है। अगर आपके घर में आप कमाते कम हैं मगर अखराजात बहुत ज़्यादा हैं, आप कमाते बहुत हैं मगर बीमारियाँ ऐसी लग गई हैं घर के अंदर, एक कमाने वाला है, 4 की दवाइयाँ आ रही हैं, तो आप अगर परेशान हैं, आपके घर में बरकत नहीं हो पा रही है, आपके घर में रिस्क की तंगी हो जाया करती है, आपके घर में बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता है, तो आप सिर्फ़ और सिर्फ एक दिन 6 रजब में इस अमल को कर लें। इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से आप देखेंगे कि घर से सारी की सारी गुर्बत जाती रहेगी, और आपने कभी गुमान भी न किया होगा, आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, आपको जहाँ जहाँ से परवरदिगार अपनी रहमत से नवाजेगा, आपने कभी वहाँ के बारे में सोचा भी नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला आप पर एक नहीं 1000 दौलत के दरवाज़े खोल देगा। ऐसे ऐसी जगह से आपको दौलत मिलेगी इंशाअल्लाह कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। महल्ले वाले, रिश्तेदार, दोस्त भी आपसे पूछेंगे कि वाकई में आपको कहीं से कोई ख़जाना हाथ लग गया है, कहाँ से ये इतनी दौलत है कि आप खाते अच्छा हैं, आपके बच्चे पहनते अच्छा हैं, आपका मकान अच्छा है, मतलब सारी बातें आपके अंदर अच्छी हैं, और आप ये करते कहाँ से हैं। मगर एक बात याद रखना, अमल शुरू करने से पहले ये लाजमी आपने अपने दिल में इरादा कर लेना है, तभी आप इसमें कामयाब भी होंगे कि मैं जो ये अमल कर रहा हूँ, ये मैं गरीबों, मिस्कीनों, यतीमों पर जुल्म करने के लिए नहीं, बल्कि परवरदिगार जब तू मुझे दौलत देगा, जब तू मुझे अमीर बनाएगा, तो मैं उस पैसे से तेरी मखलूक की मदद करूँगा, तेरे महबूब की गरीब उम्मतियों की मैं मदद करूँगा। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला जब हमें कोई नेमत दिया करता है और जब हम उसकी नेमत का शुक्रिया अदा करते हैं, तो फिर परवरदिगार हमारी उस नेमत में और ज़्यादा इजाफ़ा फरमा दिया करता है, उसको और ज़्यादा बढ़ा दिया करता है। और अगर कोई अल्लाह तबारक व तआला कोई नेमत दे और वो उसकी नाशुक्री करे कि इसमें अल्लाह की क्या मर्ज़ी है, मैं मेहनत करता हूँ, कमाता हूँ, मेरे कई बच्चे हैं, सारी मेहनत करते हैं, सारे कमाते हैं, इसमें अल्लाह की क्या राय है, सब हमने कमाया है, ये सब हमारा है, मतलब कि नाशुक्री अगर कोई इंसान जब करता है तो परवरदिगार अपनी नेमतों को उससे छीन लिया करता है। अब वो चाहे बेटों की नेमत हो, चाहे दौलत की नेमत हो, वो किसी भी चीज़ की नेमत हो, परवरदिगार उसको छीन लिया करता है। आप अभी अपने मौजूदा दौर में अपनी बस्ती में जहाँ रहते हैं, आप वहाँ की हिस्ट्री जान लें, जो अब से 70-80 साल पहले, 100 साल पहले, 20 साल पहले बहुत अमीर लोग हुआ करते थे, मालदार लोग हुआ करते थे, है नहीं। तो आज अगर आप उनके हालात देखें तो आज गांव के जो गरीब उस वक्त में थे वो आज उनको ख़रीद लेंगे, जो आपके महल्ले में गरीब थे वो आज उनको ख़रीद लेंगे। वजह क्या है कि अल्लाह ने उन्हें दौलत तो दी, मगर उन्होंने उसकी नेमत की नाकदरी की,
ان کے دسترخوان بھی اگر سجتے تھے تو بغیر شراب کے مٹکوں کے نہیں سجتے تھے۔ اللہ کی نعمت کی ناشکری کی، پروردگار نے ان سے نعمت کو چھین لیا اور آج وہ اپنی بستی کے سب سے غریب انسان ہو گئے۔ تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اگر آپ کو نعمت دے تو اس سے منہ مت موڑنا، اس کا شکریہ ہی شکریہ ادا کرتے رہنا، انشاءاللہ اللہ اور زیادہ نعمتیں آپ پر بڑھاتا رہے گا۔ دوستو، میں نے آج آپ کو 6 رجب کا ایک خاص عمل بتانا ہے۔ 6 رجب کا، 6 رجب میں اگر آپ نے یہ عمل کر لیا تو انشاءاللہ آپ کے گھر میں برکتوں میں اضافہ بھی ہوگا، آپ کے گھر کی پریشانیاں جائیں گی، اور صرف ایک دن کا عمل ہے۔ 6 رجب میں آپ نے فجر سے لے کے مغرب سے پہلے کسی بھی دن اس عمل کو کر لینا ہے۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ کے گھر کی تمام پریشانیوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ نے کرنا کیا ہے یہ میں بتا ہی دیتا ہوں۔ آپ نے 5 رجب کی شام کو ہی اپنے آپ کو غسل دے کر بالکل پاک اور صاف کر لینا ہے، یعنی کہ جیسے کہ مسلمان کو ہم وقت رہنا چاہیے، ویسے تو ہر وقت پاک رہنا چاہیے۔ آپ نے 5 کی تاریخ کو ہی آپ نے اپنے آپ کو غسل دے دینا ہے، اور جیسے ہی صبح میں 6 میں فجر کی اذان ہو، آپ نے فجر کی نماز کو باجماعت کے ساتھ ادا کرنا ہے۔ کسی کوئی میری بہن کر رہی ہے تو وہ اپنے گھر پر فجر کی نماز کو ادا کرے۔ اب یہ عمل چاہیں آپ فجر کے بعد کر لیں، ظہر بعد کر لیں یا عصر بعد کر لیں، مغرب سے پہلے آپ نے یہ کم سے کم 20 منٹ پہلے یہ عمل آپ کو کر لینا ہے، ورنہ پھر 6 رجب کی تاریخ نکل جائے گی اور 7 شروع ہو جائے گی۔ تو آپ نے فجر سے لے کر عصر کی نماز کے بعد تک آپ نے کر لینا ہے۔ مثلاً میں تو فجر کے بعد کا بتا رہا ہوں، آپ جس بار بھی کریں، جس وقت بھی کریں، اسی طریقے سے آپ کو کرنا ہوگا، بس وقت چینج ہوگا، اور بہتر رہے گا فجر کے بعد ہی کر لیں، کیونکہ وہ خالص کا وقت ہوتا ہے، اور جب رات میں آدمی سو کے اٹھتا ہے نا تو جو ہے نا مائنڈ بھی بالکل فریش سا ہوا کرتا ہے، تو آپ اس وقت میں اس عمل کو کریں گے تو اور بہتر رہے گا۔ آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے اگر آپ نے مسجد میں نماز پڑھی ہے تو نماز پڑھ کے آپ گھر چلے جائیں، اور اگر کوئی بہن کر رہی ہے تو اس نے جہاں پر نماز پڑھی ہے وہ وہیں پر بیٹھی رہے۔ اس نے کرنا کیا ہے، اول میں 11 مرتبہ درود ابراہیمی کو پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی کیا ہے آپ جانتے ہوں گے، نماز پڑھی ہے آپ نے تو نماز میں پڑھی جاتی ہے التحیات کے بعد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اسی کو درود ابراہیمی کہا جاتا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی یاد نہیں ہو تو اس کے علاوہ کوئی اور بھی آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ کوئی سی بھی درود پاک یاد نہیں ہو تو صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ سب سے چھوٹا درود پاک ہے، آپ اس کو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ 11 مرتبہ درود ابراہیمی آپ نے پڑھ لی، یا کوئی اور سی درود پاک 11 مرتبہ آپ نے پڑھ لی۔ اس کے بعد میں آپ نے 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ 1 مرتبہ، استغفر اللہ 2 مرتبہ، استغفر اللہ 3 مرتبہ۔ اس طریقے سے آپ نے 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد میں 100 مرتبہ یعنی ایک تسبیح آپ نے یہ آیت کریمہ پڑھنی ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ آپ نے 100 مرتبہ یہ والی تسبیح پڑھ لینی ہے، اور پھر آپ نے 313 مرتبہ یا اللہ یا رزاق، یہ 2 نام پڑھنے ہیں۔ مثلاً کیسے سنیں آپ، یا اللہ یا رزاق 1 مرتبہ ہوا، تسبیح کا 1 دانہ چھوڑ دیں، یا اللہ یا رزاق دوسرا دانہ چھوڑ دیں، یا اللہ یا رزاق تیسرا چھوڑ دیں۔ یہ 313 مرتبہ آپ نے پڑھنے ہیں، یعنی دونوں نام 313 بار آپ کو پڑھیں گے تو دونوں نام 1 بار پڑھیں اور 1 دانہ چھوڑ دیں، دونوں نام 1 بار پڑھیں اور 1 دانہ چھوڑ دیں، مطلب اس طریقے سے آپ نے 313 مرتبہ یا اللہ یا رزاق کی تلاوت کر لینا ہے۔ اس کے بعد میں پھر آپ نے جو اول میں درود پاک پڑھی تھی 11 مرتبہ وہی آخر میں پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی پڑھی تھی تو درود ابراہیمی، کوئی اور پڑھی تھی تو کوئی اور پڑھ لیں۔ 11 مرتبہ آخر میں پھر درود پاک پڑھ لیں۔ پھر اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر رب کی بارگاہ میں دل جوئی کے ساتھ آپ دعا کریں، پروردگار میں تیرا بندہ ہوں، خطا کار ہوں، مگر تیرے محبوب کا امتی ہوں، پروردگار تو مجھ پر رحم فرما، مجھے کسی کا محتاج نہ بنا، اپنے دست کرم سے مجھے اتنی دولت عطا فرما کہ میں اپنے گھر کے ضروریات کو پورا کر سکوں،
میں اپنے گھر میں امیر، اپنے محلے میں امیر بنوں تاکہ میں تیری مخلوق کی مدد کر سکوں، بھوکوں کو کھانا کھلا سکوں، بے سہاروں کو سہارا دے سکوں، یتیم بچیوں کی شادیاں کر سکوں، ان کے کپڑے بنا سکوں۔ اللہ تعالیٰ سے خوب رو رو کر اپنی امیری کے لیے دعا کریں۔ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نام کے وسیلے سے خوب اللہ سے دعائیں کریں۔ سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں بھی التجا کریں کہ آپ ہماری فریاد کو سنیں، اللہ تک پہنچائیں۔ آپ نے رو رو کر کے اللہ سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ایک دن کا عمل، سرکار غریب نواز کی چھٹی کا عمل آپ کی زندگی میں بہت زیادہ خوشیاں لے کے آئے گا، بہت زیادہ رونقیں لے کے آئے گا۔ تو آپ بالکل بھولیے گا نہیں، 6 رجب میں اس عمل کو آپ ضرور کر لیں۔ میں بھی دعا کرتا ہوں پروردگار آپ کے گھر میں مولا خوب خوب برکتیں عطا فرمائے۔ آئیے دوستو چلتے ہیں، ہم لائیں گے پھر کوئی نہ کوئی آپ کے لیے اچھا اور نیا ویڈیو، اور آپ ہماری ویڈیو کو دیکھتے رہیں۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو آپ ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، 6 رجب سے پہلے تمام ساتھیوں تک یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ چلتے ہیں، پھر ملیں گے کسی اور اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔